अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम जमात नहम की उर्दू की नई किताब में सबक नंबर 3 अखलाक हसना का खुलासा पढ़ेंगे। इससे पहले हम 2 खुलासे लिख चुके हैं, हम्द का और नात का। खुलासा लिखने से पहले जो चीज़ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है वो है मुसन्निफ़ का नाम, जिसका 1 नंबर मखसूस है। मुसन्निफ़ का नाम सैयद सुलेमान नदवी, माखज़ रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिन्फ है सीरत निगारी। ये तीनों चीज़ें जो हैं लिखनी बेहद ज़रूरी हैं। उसके बाद खुलासा शुरू करते हैं। खुलासा शुरू करने से पहले हमने मुसन्निफ़ का तारुफ जो है वो 2 या 3 लाइनों में लिखना है, और ये तारुफ इतना जानदार और इतना शानदार होना चाहिए कि इन 2 लाइनों में हम पूरे मुसन्निफ़ की ज़िंदगी को या उसके काम का इहाता कर सकें। सैयद सुलेमान नदवी को तारीख़ आलम इस्लाम और अदब से ख़ास लगाव था। सैयद सुलेमान नदवी को तारीख़ आलम इस्लाम और अदब से ख़ास लगाव था। आपने सीरत, सवाने, दीन इस्लाम और ज़बान अदब के मौज़ूआत पर तहक़ीक़ी काम किया। ये वो 2 लाइनें हैं जो मुसन्निफ़ की पूरी ज़िंदगी का निचोड़ है। उसके बाद खुलासा शुरू करते हैं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर हमने पॉइंटर के साथ लिखा है रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और आपने भी पेपर में इसको पॉइंटर के साथ ही लिखना है, जिससे पेपर पर अच्छा इम्प्रेशन पड़ेगा, पेपर की खूबसूरती में इजाफा होगा और आपको नंबर अच्छे मिलेंगे। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक को कुरान हकीम करार दिया। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुस्न अखलाक के सबसे बुलंद मर्तबा पर फाइज हैं। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आजिज़ी व इनकिसारी, मोहब्बत व शफ़क़त और फ़याज़ी व सखाफ़त का नमूना थे। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर एक के काम आते। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी सवाल करने वाले के जवाब में नहीं किया। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर 2 दफ़ा नहीं था, तो हमने पहला जो नहीं था, जिसका मतलब है मना करना, ठीक है, उसके ऊपर हमने वावेल लगाए हैं, यानी कामा लगाया है, ताकि इसकी अहमियत को उजागर किया जा सके। घर में मौजूद खाने पीने का सामान भी हाजतमंदों को अता फरमा देते और ख़ुद फाका कर लिया करते थे। सखावत और फ़याज़ी का ये आलम था कि जब तक अल्लाह के रास्ते में सारा माल खर्च न कर देते, आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्मीनान न आता। फिदक के रईस ने जब 4 ऊँट गले से लदे हुए भेजे, तो आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक सारा गला तकसीम ना किया, घर तशरीफ़ ना ले गए। आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत मेहमान नवाज थे। मेहमानों की खातिर तवाज़ो करने में आप ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिर और मोमिन का फ़र्क रवा नहीं रखते थे। घर के कामों में अज़वाजे मुताहरात का हाथ बटाते थे। अपने फटे पुराने कपड़े खुद सी लेते, और जूते मुबारक फट जाते
تو خود ہی مرمت فرما لیا کرتے۔ باہر کے کاموں میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہ کا برابر ساتھ دیتے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعمیر اور خندق کھودنے میں آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزدوروں کی طرح کام کیا، غریبوں کی دلجوئی فرمایا کرتے۔ اگر کوئی مسلمان مقروض مر جاتا تو اس کا قرض خود ادا فرماتے تھے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہاں پر ہم نے کچھ الفاظ جو ہیں وہ بولڈ کر کے لکھے ہیں۔ ان الفاظ کا پہلے بھی آپ کو بتایا تھا، ایک تو پیپر کی خوبصورتی میں ان چیزوں کا اضافہ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ بات ہے کہ جو نہایت اہم واقعات ہیں ان واقعات میں سے ایک لفظ کو ہم نے بولڈ کر کے لکھا ہے تاکہ پیپر چیک کرنے والے پر اچھا امپریشن پڑے کہ ہم نے تمام واقعات کو ترتیب کے ساتھ لکھا ہے، اور وہ واقعات جو ہیں وہ بولڈ انداز میں ان کا ایک ایک لفظ ہے۔ پڑوسیوں کے حقوق پر آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بہت زور دیا اور فرمایا کہ وہ شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا جس کی شرارتوں سے اس کا پڑوسی محفوظ نہ ہو۔ بچوں سے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بڑی محبت تھی۔ محفل میں جب کوئی پھل آتا تو سب سے پہلے چھوٹے بچے کو دیتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت سے پہلے معاشرے میں خواتین کو کوئی مقام حاصل نہ تھا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے حقوق مقرر فرمائے اور اپنے طرز عمل سے انہیں عزت اور ہمدردی کے قابل بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، اسی لیے کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سخت ناپسند تھی۔ یہاں تک کہ جانوروں پر جو لوگ ظلم کرتے انہیں ایسا کرنے سے منع فرمایا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عدل و انصاف پر زور دیا۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نزدیک امیر اور غریب سب برابر تھے۔ خادموں کے حقوق مقرر کیے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ نے 10 سال حضور اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت کی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں کبھی نہ جھڑکا، نہ مارا، اور نہ ہی یہ پوچھا کہ تم نے یہ کیوں کیا اور کیوں نہ کیا۔ کسی بھی جنگ کے میدان سے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منہ نہ موڑا، مگر کبھی بھی اپنے دشمنوں پر وار نہ کیا۔ بہادری کے ساتھ حملوں میں ڈٹ کر کھڑے رہتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عزم و استقامت کے پہاڑ تھے۔ قریش مکہ کے اصرار پر جب حضرت ابو طالب نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تبلیغ دین کے بارے میں رائے لی تو آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر قریش میرے دائیں ہاتھ پر سورج اور بائیں ہاتھ پر چاند رکھ دیں تب بھی میں دین اسلام کی تبلیغ سے باز نہیں آؤں گا۔ فخر کا یہ عالم تھا کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک روز حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہمراہ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاں کھانا تناول فرمایا اور
سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے لیے روٹی کے ایک ٹکڑے پر تھوڑا سا گوشت رکھ کر بھجوایا، کیونکہ وہ بھی کئی دنوں سے بھوکی تھی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صفائی کا خاص خیال رکھتے تھے اور دوسروں کو صفائی کی تلقین فرماتے تھے، بات چیت ٹھہر ٹھہر کر فرماتے تھے۔ نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی خشیت الہی سے بھرپور تھی۔ جب نماز ادا فرما رہے ہوتے تو اللہ تعالیٰ کے حضور حاضری کے تصور میں زاروں قطار روتے، بعض اوقات تو ہچکی بندھ جاتی تھی، کسی قبر کے پاس سے گزرتے تو آنکھیں چھم چھم برسنے لگتی تھیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ مقام ابدیت، عین بے دال، یہ تھے مقام ابدیت، ورنہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حضور مقام محبوبیت پر فائز ہیں۔